खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। उसके 9वें बाब की 36 आयत से 10वें बाब की 8 आयत तक। एक दिन यीशु ने हजूम को देखा तो उसे उस पर तरस आया, क्योंकि वो उन भेड़ों की मानिंद जिनका चरवाहा ना हो, खस्ता हाल और परगंदा था। तब उसने अपने शागिर्दों से कहा, फसल तो बहुत है मगर मजदूर थोड़े हैं, इसलिए तुम फसल के मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे। फिर उसने अपने 12 शागिर्दों को पास बुलाकर उन्हें नापाक रूहों पर इख्तियार बख्शा कि उनको निकालें और हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करें। और उन 12 रसूलों के नाम ये हैं। पहला शमाउन जो पतरस कहलाता है, और उसका भाई इंद्रियास, याकूब बिन जब्दी और उसका भाई यूहन्ना, फेल्बूस और बर्तमाई तोमा और मत्ती मूसल, याकूब बिन हल्फाई और तदाई, शमाउन कानवी और यहूदा इस्करियोती जिसने उसे पकड़वाया भी था। इन 12 को यीशु ने भेजा और उनसे हुक्म देकर कहा कि गैर कौमों की तरफ ना जाना और सामरियों के किसी शहर में दाखिल ना होना, बल्कि इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाना और चलते चलते ये मनादी करना कि आसमान की बादशाहत नज़दीक आ गई है। बीमारों को अच्छा करना, मुर्दों को जिलाना और कोड़ियों को पाक साफ करना, बदरूहों को निकालना। मुफ्त तुमने पाया, मुफ्त ही तुम देना। अंजिल जलील के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। मसीह खुदावंद अज़ीज़ो, आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर दुराने साल के 11वें इतवार की इबादत खुदावंद के हुज़ूर गुज़रानते हैं। और आज की तिलावतों में चुनाव की बात की गई है, चुनाव के साथ साथ इख्तियार की बात की गई है, इख्तियार के साथ साथ हदायत की बात की गई है। इंस्ट्रक्शन कि जिसे खुदावंद चुनते हैं उन्हें इख्तियार भी बख्शते हैं और उनके लिए रूल और रेगुलेशन भी मुकर्रर करते हैं। आज की पहली तिलावत में जिक्र किया गया है बनी इसराइल कौम का, जिन्हें खुदावंद चुनते हैं और वो रफादीम से वादा की सरजमीन का सफर शुरू करते हैं। खुदावंद जब इन्हें चुनते हैं तो इन्हें इख्तियार देते हैं। इख्तियार क्या देते हैं कि ये खुदा की चुनी हुई कौम बने। अभी तक खुदा की कोई चुनी हुई कौम नहीं थी। इनको क्या इख्तियार दिया कि ये खुदा की चुनी हुई कौम बने, और साथ साथ जो है इनकी खुदावंद तरबियत करते हैं। तरबियत करने के लिए खुदावंद ने एक लंबा अरसा लिया। तकरीबन जो रफादीम से लेकर वादा के सरजमीन का जो सफ़र है, ये बनी इसराइल कौम ने तकरीबन 40 सालों में, कितने सालों में? 40 सालों में जो है ये सफ़र तय किया। लेकिन अगर ये सफ़र देखा जाए तो तकरीबन 15 से 20 दिन का ये सफ़र है। 15 से 20 दिन का सफ़र है। लेकिन खुदावंद जब चुनते हैं तो उनकी तरबियत करते हैं, उनकी तरबियत करते हैं, उनको आजमाते हैं, उनकी काट छांट की जाती है, और जिस तरह सोने को जो है भट्टी में ताया जाता है और उसको कुंदन बनाया जाता है, इसी तरह जिसे खुदावंद चुनते हैं उसको तरबियत के जरिए निखारते भी हैं। तो खुदावंद ने अपनी कौम को चुना, उनकी तरबियत की, उनकी आजमाइश की, उनकी हिफाजत की
اور اپنی پروردگاری کے ذریعے جب وہ بھوک میں تھے تو آسمان سے ان کو من بھی کھلایا، جب وہ پیاسے تھے ان کے پاس کچھ نہیں تھا تو ان کو چٹان سے پانی بھی پلایا، اور ان کی ایمانی تربیت کے لیے آسمان سے شریعت بھی نازل کی، جو 10 احکامات تھے ان کی جو ہے تربیت کے لیے خداوند شریعت بھی نازل کرتے ہیں، ان کی ہر طرح سے خداوند جو ہے ذمہ داری لیتے ہیں۔ آج کی دوسری تلاوت میں اسی سٹیپ کو بیان کیا گیا ہے۔ اسی سٹیپ کو مقدس پولس رسول کہتے ہیں، ہم مسیحیوں سے مخاطب ہیں اور کہتے ہیں کہ خداوند نے تمہیں چنا ہے، اور یاد رکھو جب تمہیں چنا ہے تو تم چننے کے قابل نہیں تھے، تم میں یہ نہیں ہے کہ تم بڑے ذہین تھے، تم بڑے خدا پرست تھے، تم خدا کے بڑے قریب تھے، تم بڑے انٹیلیجنٹ تھے، بلکہ خدا نے تمہیں اس وقت چنا جب تم گناہگار تھے، جب تم خدا سے دور تھے، جب تمہاری اپنی کوئی حیثیت نہیں تھی، خدا نے تمہیں چنا اور خدا نے تمہیں اختیار دیا۔ اختیار کیا دیا؟ کہ تم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بنو۔ خدا نے اختیار کیا دیا؟ کہ تم جو ہو خداوند یسوع مسیح کے بھائی اور بہنوں میں شامل کیے جاؤ، تم کلیسیا جو ہے ایک بدن ہو جس کا سر خود خداوند یسوع مسیح ہے۔ اور خداوند مقدس پولس رسول کی معرفت کہتے ہیں کہ کوئی بھی جب چنتا ہے، کوئی بھی جو ہے اتنا کچھ کرتا نہیں ہے، بلکہ خدا نے جب تمہیں چنا تو تمہیں بہت عزت دی ہے، اور عزت دینے کے ساتھ ساتھ خدا نے اپنی جان تک تمہیں دے دی ہے، اپنی جان تک صلیب پر قربان کر دی ہے۔ اور میں ایک سمپل سی مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں کوئی تو صادق کے لیے بھی اپنی جان نہیں دیتا، کوئی صادق کے لیے بھی اپنی جان نہیں دیتا۔ تم تو گناہگار تھے، تم تو غیر نجات یافتہ تھے، تم تو خدا سے دور تھے، اور تم تو شیطان کے شکنجے میں تھے، تم تو دشمن تھے کیونکہ خدا کے مخالف تھے۔ تمہیں خدا نے اپنا بنایا، اپنا بنا کے خدا نے تمہیں چنا، اور تمہارے لیے، تمہیں بچانے کے لیے، تمہیں سرفراز کرنے کے لیے، تمہیں نجات کے دائرے میں شامل کرنے کے لیے خدا نے اپنا آپ صلیب پر قربان کر دیا۔ اسی چناؤ کو آج کی انجیل مقدس میں دیکھتے ہیں۔ آج کی انجیل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے شاگردوں کو جو ہے، جو چنے گئے ہیں، خداوند ان کو جو ہے لوگوں کے درمیان بھیجتا ہے۔ ابھی وقت نہیں آیا، ابھی وقت جو ہے بھیجنے کا وقت نہیں آیا، بلکہ وقت سے پہلے ان کو بھیجا جاتا ہے۔ کیوں بھیجا جاتا ہے؟ جب آج کی انجیلی اقتباس کا جو پہلا جملہ ہے اور لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے جب لوگوں کو دیکھا، ہجوم کو دیکھا، تو اسے ترس آیا کیونکہ وہ ایک ہجوم ایک ایسے گلے کی طرح، ایسی بھیڑوں کی طرح تھے جن کا کوئی چرواہا نہیں ہے، جو خستہ حال ہیں اور جو پرگندہ ہیں، یعنی کہ انہاں ایسیاں بھیڑاں جنہاں دا کوئی والی وارث ہی کوئی نہیں، جنہاں نو کوئی راہ وہان والا ہی کوئی نہیں ہے، اور جنیاں خود گواچے ہوئیاں نے۔ خدا ان پر ترس کھاتا ہے کہ وقت سے پہلے جو ہے ان کے درمیان اپنے شاگردوں کو بھیجتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دعا کرتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بات بڑی اہم ہے کہ خداوند جب ترس کھاتے ہیں عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ ترس کھانا کیا ہے؟ ترس کھانا صرف یہ نہیں ہے کہ اگر ہم نے کسی کو دیکھا، شخص کو دیکھا، اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور دیکھا اوئے ہوئے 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 وہ چارے دا بڑا ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو یہ کیا ہے؟ یہ ترس کھانا ہے کہ نہیں؟ یا اوئے ایڈا جوان سی بستر تے پہ گیا، کیا یہ ترس کھانا ہے؟ یا اوئے ہوئے اینا دی چوری ہو گئی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ترس کھانا نہیں ہے۔ ترس کھانا کیا ہے؟ کمپیشن، یعنی کہ ایسی فیلنگ کے ساتھ ابھرنا کہ آپ ایسے جذبات ہوں جس میں آپ فیل ہو کہ اس وقت جو ہے یہ واجب نہیں ہے، لیکن اس کے واجب سے بڑھ کر ہے، واجب سے بڑھ کر ہے کہ اب جو ہے مثال کے طور پر اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو ہم کہیں پہ جا رہے ہیں، ہم رک گئے اس کی مدد کریں، اور یہ مدد کرنا جو ہے وہ ترس کھانا ہے۔
اگر ہمارے کوئی سائے کی چوری ہو گئی ہے تو صرف یہ نہیں کہنا اوئے ہوئے بیچارے کی چوری ہو گئی. اگر جو ہم سے مدد ہو سکے ہم جائیں, ہم مشکل جو ان کے مشکل حالات میں جو ہم سے بن پڑتا ہے ہم ان کی مدد کریں تو ہم ان پر ترس کھاتے ہیں. اسی طرح جو ہے کسی بھی چیز کے لیے جب ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں کسی کو دوسرے کی مدد کرنے کے لیے جو کہا بھی نہیں جاتا تو یہ ہے ترس کا نام. بائبل مقدس میں جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے مختلف جگہوں پر جب ترس کھایا, مثال کے طور پر جب خداوند یسوع مسیح نے 5000 مردوں پر عورتوں اور بچوں کے علاوہ جب دیکھا کہ انہیں دینا تو میرے نال نال چلن دے نے ہوں تے نہ تو جڑی گھروں باہروں روٹی چھوٹی لے کے آئے سن وہ بھی مک گئی ہوئی ہے, بھکھے پانے میرے نال چلن دے. خداوند یسوع مسیح نے ان پر کیا آیا, ترس آیا, اور خداوند یسوع مسیح نے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو برکت دی اور ان کو کھانا مہیا کیا. خداوند یسوع مسیح کو جو ہے ترس آیا کہ خداوند یسوع مسیح کو ایک شخص جو ہے جو اندھا تھا اس نے کہا کہ اے ابن داؤد مجھ پر رحم کر. خداوند کو ترس آیا, خداوند یسوع مسیح رکے, اس کو بلایا اور اس کی بینائی جو ہے وہ بحال کی. خداوند یسوع مسیح کا یہ ترس آنا عملی جامع جو ہے ایک عمل کو جو ہے حقیقت میں بدلنا ہے. اسی طرح خداوند یسوع مسیح کو ایک بیوہ کا اکلوتا بیٹا تھا جس کا جنازہ لے کر جا رہے تھے, وہ رو چلا رہی تھی. خداوند یسوع مسیح کو اس بیوہ پر ترس آیا اور خداوند یسوع مسیح نے اس جو ہے جنازے والوں کو کہا کہ رکو. انہوں نے اس جنازے کو پاس لے کے خداوند یسوع مسیح نے اس جنازے کو چھوا اور اسے زندہ کیا. یہ ہے خداوند یسوع مسیح کو ترس آنا. اسی طرح جو ہے ایک کوڑی تھا جو کہتا ہے کہ اے خداوند اگر تو چاہے تو مجھے شفا دے سکتا ہے. خداوند یسوع مسیح کو اس پر ترس آتا ہے اور خداوند یسوع مسیح اسے شفا عطا کرتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کو ہجوم پر ترس آتا ہے اور اپنے شاگردوں کو جو ہے وہ بھیجتے ہیں. ساتھ ہی کہتے ہیں کہ بھائی میں تمہیں بھیجتا تو ہوں لیکن تم بھی جو ہے فصل کے مالک کی منت کرو کہ فصل بہت ہے, دنیا بھری ہوئی ہے, دنیا بہت زیادہ ہے اور مزدور تھوڑے ہیں. جو برگزیدہ ہیں, جو چنے ہوئے ہیں, جو ہدایت کرنے والے ہیں, جو خدا کی بات بتانے والے ہیں, جو خدا کی مرضی سمجھانے والے ہیں, جو راہ راست پر لانے والے ہیں, وہ تھوڑے ہیں. دنیا بہت ہے لیکن برگزیدہ تھوڑے نے, ہدایت کرنے والے تھوڑے ہیں, خدا کی مرضی کو جاننے والے تھوڑے ہیں. اس لیے مالک کی منت کرو کہ وہ کیا کرے اور مزدوروں کو بیچے تاکہ جلدی سے نجات کا کام مکمل ہو سکے. تب خداوند یسوع مسیح جو ہے اپنے شاگردوں کو بھیجتے ہیں اور جو ہے یہاں پر جب بھیجتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟ جب ان کو بھیجا جاتا ہے تو کیا حکم دیا جاتا ہے کہ تم شاباش. یہاں پر خداوند یسوع مسیح یہ کہتے ہیں سب سے پہلے, کیا یہ کہتے ہیں کہ تم تمام دنیا میں جاؤ؟ کیا کہتے ہیں؟ یہ نہیں کہتے. کہتے ہیں کہ تم غیر قوموں کی طرف نہ جانا, غیر قوموں کی طرف, اور تم نہ ہی سامریوں کے کسی شہر میں داخل ہونا بلکہ اسرائیل کی کھوئی ہوئی بیڑوں کے پاس جانا. اور آگے جو ہے یہ ہے ایک مینڈیٹ دیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ کرنا کیا ہے کہ بیماروں کو شفا دینی ہے, کوڑیوں کو پاک صاف کرنا ہے, بدروحوں سے گرفت لوگوں کو آزاد کرنا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کہا ہے کہ مفت تم نے پایا ہے مفت ہی تم دینا. اب یہاں پر ایک بات بڑی اہم ہے. بہت دفعہ لوگ کہتے ہیں, آپ کے گھروں میں اگر لوگ آتے ہیں نا, بعض دفعہ پادری صاحبان آتے ہیں اور آپ کو حوالے دے کے کہتے ہیں لو جی کلام چ لکھے ہے, کہتے ہیں کہ نہیں اسی اپنے کو نہیں کہن دے بھائی یہ کلام دے وچ لکھیا ہے, اور تسی بھی کہندے ہو ہاں جی واقعی بھی کلام دے وچ لکھیا ہے, کلام دی تے گل مننی چاہیے, کہتے ہیں کہ نہیں. آج میں تھوڑا سا اس بات کو اور زیادہ گہرائی میں بتانا چاہتا ہوں کہ کلام میں یہ کہنے والا کون ہے کہ تم غیر قوموں کے پاس نہ جانا, سامریوں کے کسی شہر میں داخل نہ ہونا, اور تم صرف اور صرف اسرائیل کی کھوئی ہوئی بیڑوں کے
पास जाना। अब इसके पास बाद में खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, अपने शागिर्दों को बुलाते हैं, उनको कहते हैं कि तुम तमाम दुनिया में जाओ। कहां पर? तमाम दुनिया और तमाम कौमों के पास जाओ, और जो कोई ईमान लाए उसको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। अब यहां पर थोड़ा सा समझने वाली बात बड़ी अहम है। यहां पर और वहां पर कहने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। कहने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। कहा जिनको कौन है? शागिर्द है। कहा जिनको है वो कौन है? शागिर्द। कहने वाला भी वही है और जिनको कहा गया है वो भी वही है, लेकिन तालीम फर्क है। लेकिन तालीम फर्क है। अब ये तालीम फर्क क्यों है? मिसाल देना चाहता हूं। एक वक्त आता है, आपके छोटे बच्चे हैं घर में, आप उनको कहते हैं भाई अग दे कोलों परा कर लो बच्चे नु, कहते हैं कि नहीं? अब पानी गर्म है, साइड पे कर लो, कहते हैं कि नहीं? बच्चों छुरी बच्चे तो बाजू फाड़ ला है। ये बातें आम होती है कि नहीं? कहने वाले कौन है? आप। कहां किनको जाता है? बच्चों को। थोड़े ही सालों के बाद, 5-10 सालों के बाद, उन्हीं बच्चों को आप कहते हैं अच्छा पुत्र अग बाल के चाह बना, अच्छा पुत्र सब्जी तो काट दे, ये फ्रूट तो काट दो। कहने वाले कौन है? आप। कहने वाले कौन है? जिनको कहा जाता है वो कौन है? बच्चे। लेकिन उनमें जो कहा गया है, पहले मना किया गया है फिर हुक्म दिया गया है। पहले मना किया गया है फिर हुक्म दिया गया है, करो भाई। क्यों? क्योंकि उसके दरमियान जो है एक अरसा है, एक अरसा है और वो तरबियत का अरसा है। अब बच्चा नहीं है, वो ना समझ नहीं है, अब वो बड़े हो चुके हैं, ये अरसा गुजर चुका है, ये अरसा गुजर चुका है। इसलिए पहले खुदा ने कहा कि गैर कौमों के पास नहीं जाना, क्योंकि अभी तुम्हारी ट्रेनिंग मुकम्मल नहीं हुई। इसलिए बहुत दफा जब कभी कभी इबादत होती है, कभी ब्रदर्स आते हैं ना आप हमारे पास, वो ब्रदर आते हैं, भेजे जाते हैं, लेकिन वो पाकमास नहीं करते, क्योंकि अभी तक उनको मुकम्मल इख्तियार नहीं दिया गया। जब उनको इख्तियार मुकम्मल दिया जाएगा तो तब वो मुकम्मल तौर पर जो है बा इख्तियार होकर वो अमल करेंगे। इसलिए बहुत दफा जब हम कलाम को भी पढ़ते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि कलाम किस जमाने में, किन हालात में कहा गया है, क्योंकि बहुत दफा हम हालात को जानते नहीं है। यहां पे कितने लोग हैं जिन्होंने, ये कंप्यूटर का दौर है ना, कंप्यूटर का दौर तो सबने देखा हुआ है, सबने देखा हुआ है कि नहीं? कितने लोग हैं जिन्होंने फ्लॉपी यूज की है? फ्लॉपी, एक दो बंदा जिसने फ्लॉपी यूज किया है। मुझे याद है जब हम सेमिनरी में थे तो पहले असाइनमेंट सेव करने के लिए फ्लॉपी इस्तेमाल करते थे। उसके बाद क्या आ गया? सीडी आ गई। उसके बाद यूएसबी आ गई। यूएसबी के बाद अभी कार्ड आ गया। कार्ड के बाद अब जो है छोटे कार्ड आ गए। अब जो है ना यूएसबी की जरूरत है, अब ज्यादातर लोग जो हैं वो क्लाउड में अपने डेटा सेव करते हैं। ठीक है। सो वो दौर जो है, अब हमें जो है एक वक्त था कि कुछ चीजों से मना किया जाता था, कुछ दौर फर्क था, अब दौर फर्क है। इसलिए हालात के मुताबिक कलाम को समझना और कलाम पर अमल करना बहुत जरूरी है, कि ये नहीं कि कलाम में ये लिखा है और ये करना है। कलाम में जो लिखा है उन हालात के मुताबिक जो है वो मानना बड़ा जरूरी है, उन हालात को समझना जरूरी है। इसलिए लंबी तरबियत बड़ी जरूरी है। खुदा ने 10-15 दिनों में बनी इस्राएल कौम को मिस्र से कनान की सरजमीन में लेकर जा सकते थे, लेकिन रास्ता मुश्किल था, रास्ता जो है खतरों से भरा हुआ था। लेकिन खुदा ने 40 साल उनको बियाबान में जो है घुमाया, उनकी तरबियत की, उनको आजमाया, और बाज लोग जो सरकश थे उनको हलाक भी किया, और जो बरगजीदा थे उनको वादा की सरजमीन का वारस भी बनाया। इसी तरह जो है हमारी जिंदगी में भी जो बहुत सारे कई लोग की उन्होंने 6 महीने का कोर्स किया ते पादरी बन गए, मुबशरा सी,
تربیت یافتہ ہے. ضروری نہیں ہوتا کہ ضروری ہے کہ تربیت کیسی ہوئی ہے, کتنی ہوئی ہے, یہ بہت ضروری ہے. مثال کے طور پر ہماری بہت ساری مائیں ہیں, جب بچے بیمار ہوتے ہیں, بخار وغیرہ ہوتا ہے, سر درد ہوتا ہے, تو پیناڈول دیتے ہیں کہ نہیں؟ بچے ٹھیک ہو جاتے ہیں کہ نہیں؟ ایسا مطلب ہے نہیں کہ ماما ڈاکٹر بن گئی نے, مطلب یہ تو نہیں کہ MBBS میں ٹھیک ہے ایک جو اسپیشلسٹ ہے اور ماں میں وہ بڑا فرق تو نہیں ہے. شفا تو دعا نہیں دیتی ہے نا, دعا نہیں میڈیسن دیتی ہے, لیکن ایک تربیت بہت ضروری ہے. ہوں ماں تو ٹھیک ہے بخار چلو دوائی دیتی ہے, بخار ٹھیک ہو گیا, ہوں ماں یہی سوچے بھائی وہ تو نے دوائی دیتی ہے نا, ہوں منڈے کی پتھری پی ہے, چلو کٹ ہی لانا ہے نا, ٹھیک ہے بھائی. کٹ لگانے کے لیے ڈاکٹر نے اتنی محنت کی ہے کہ سکن کے کتنی تہوں کو کاٹنا ہے, کتنا کاٹنا ہے, کیا کرنا ہے, اس میں اگر یہ مسئلہ ہو جائے تو اس کا حل کیا کرنا ہے. یہ ہے تربیت, فارمیشن بہت ضروری ہے. آج کی تلاوتوں میں خداوند جو ہے اپنے شاگردوں کو چنتے ہیں, ان کو اختیار دیتے ہیں. اختیار کیا دیتے ہیں کہ تم نے جو ہے بیماروں کو شفا دینی ہے, کوڑیوں کو پاک صاف کرنا ہے, بدروہوں کو نکالنا ہے, اور مفت تم نے پایا اور مفت ہی تم دینا. کیوں؟ کیونکہ تم راہ کے لیے نہ لاٹھی لینا نہ 2 کرتے پہننا, کیونکہ مزدور اپنی مزدوری کا حقدار ہے, کیونکہ یہ ایک ذمہ داری ہے. خدا کہتے ہیں کہ تم جو ہو, جو بھیجے گئے ہو, تم خدا کے کاموں کی جو ہے فکر کرو, اور جو لوگ ہیں وہ تمہاری فکر کریں گے. کیوں؟ کیونکہ جس طرح میں نے پہلے بھی ایک دفعہ بتایا کہ بنی اسرائیل کے کتنے قبیلے تھے؟ 12. اور خدا کا لاڈلا قبیلہ کون سا تھا؟ لاویوں کا. خدا نے جب جائیداد تقسیم کی تو کتنے قبیلوں کو دی؟ 11 کو. اپنے لاڈلے کو کچھ نہیں دیتا. اپنے لاڈلے کو کیا دیا؟ ہیکل دے دی, ہیکل کی ذمہ داری دے دی, اور باقیوں کو کہا کہ آپ اپنا ہر قبیلہ جو ہے آپ محنت کرو, آپ کمائی کرو, کھیتی باڑی کرو, اور اپنا 10واں حصہ جو ہے وہ آپ لاویوں کو دو. اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان کی ساری ضرورتوں کو پورا کرو. آج مثال کے طور پر میں تقریباً 18 سال کا تھا جب میں سیمنری میں آیا تھا. آج تک جو کچھ میں کھادا ہے, جو پیتا ہے, جو میں کپڑے پائے نے, جو میرے تک خرچہ ہویا تو اڈا ہویا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو تو نہیں پتا کہ کہاں کہاں میں گیا ہوں, ساریاں ٹکٹاں تو ہی بھریاں نے. کیوں؟ کیونکہ بھئی یہ آپ کی ذمہ داری ہے. ابھی آپ کو تو نہیں پتا کہ آپ کے جو ہدیے سے, آپ کی کنٹریبیوشن سے کتنی سیمنریوں میں کتنے بردرز جو ہیں وہ تعلیم و تربیت حاصل کرتے ہیں, کتنے چرچ بنے ہیں, کتنا کہاں کیا کیا کام ہوتا ہے. یہ وہی نظام ہے جو بنی اسرائیل قبیلے کے سے شروع ہوا تھا, اور یہی ایک ذمہ داری ہے. یہاں پر آج جب چناؤ کی بات آتی ہے تو خداوند کہتے ہیں کہ خداوند چنتے ہیں کمزور لوگوں کو. پہلے میں نے کہا کہ بنی اسرائیل قوم کو جب چنا تو وہ کیا تھی؟ غلام تھی, جن کا کوئی والی وارث نہیں تھا, جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. خدا نے ان پر ترس کھایا. آج کی دوسری تلاوت میں دوبارہ خداوند جو ہے پولس رسول کی معرفت کہتے ہیں کہ تم اس وقت چنے گئے تھے جب تم جو ہے گناہ میں تھے, اور خدا نے تمہیں چنا. آج کی انجیل مقدس میں خداوند یسوع مسیح جو ہے جب چنتے ہیں اور ایسے لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ ایسا ہجوم ہے جو بھٹکا ہوا ہے, جو ایسی بھیڑیں ہیں جن کا کوئی چرواہا نہیں ہے, جو پرگندہ اور خستہ حال ہیں. خدا ان کو چن کر انہیں قوت دیتا ہے. ان میں سے اپنے لوگوں کو بھی چنتا ہے, شاگردوں کو چنتے ہیں. اور یاد رکھیں کہ جب خداوند چنتے ہیں تو خداوند ظاہری شکل و صورت کو نہیں دیکھتے. خداوند جو ہے انسانوں کی کمزوریوں کو قوت میں بدل دیتے ہیں. جب موسیٰ کو چنا تو وہ کہتے ہیں خداوند میں تو فصاحت سے بول نہیں سکتا, میں تو تھوتلا ہوں, میں کہ میں فرعون کو جاواں گا. خدا کہتے ہیں نہ کہہ کہ تو جو ہے میں تیرے بھائی ہارون کو تیری زبان بناؤں گا, وہ میری طرف سے وہ جو ہے وہ بولے گا. جب خداوند نے داؤد کو چنا, یسی اپنے سارے بیٹوں کو پیش کرتا ہے, داؤد کو تو پیش نہیں کرتا.
तब सैमुएल कहता है कि तेरा कोई और भी बेटा है? हाँ, वो तो गद्दियां चरान के गया है, वो तो गधे चरान गया हुआ है। खुदावंद उसको, उसके दिल को देखते हैं, और जब खुदावंद उसको चुनते हैं, इसी तरह खुदावंद जो है जब यिर्मयाह को चुनते हैं, यिर्मयाह को जब चुनते हैं तो वो कहता है कि खुदावंद मैं तो भी लड़का हूं, मेरे किन्ने, और मिशन क्या है? मिशन ये है कि तूने बाबल बादशाह, बहुत बड़ा बादशाह है, उसकी गुलामी से मेरी कौम को निकाल। वो कहता है खुदावंद मैं तो भी लड़का हूं, मैं तो मुंडा कुंडा, मेरी कौन मनेगा? खुदावंद कहते हैं कि ना, क्या मैं तुझे ताकत दूंगा, मैंने तुझे बातने मादत से चुन लिया है। और खुदा उसको जो चुनते हैं कुव्वत भी देते हैं। इसी तरह जो है खुदा जो है यशायाह को चुनते हैं तो उसके अल्फाज पता क्या थे? उसके अल्फाज थे, हाय मुझ पर अफसोस। मैं पढ़ा गया आज, बड़ा लफ्ज है खास, कहते हैं हाय मुझ पर अफसोस, क्योंकि मैं नापाक होंठों वाला शख्स हूं, मैं नापाक होंठों वाला शख्स हूं, नापाक होंठों वाली कौम के दरमियान रहता हूं। यानी कि मैं तो गाली गलोच करने वाला बंदा जे भाई, ते गाली गलोच करने वाले मेरे यार सज्जन ने, ते मैं किस तरह इस मिशन नूं, मैं किस तरह नबी बन सकना? नबी होना तो बहुत बड़ी गल है, मैं नबी किस तरह हो सकना वा? खुदा कहते, खुदा जो है उसको चुनते हैं, उसको बहुत बड़ा नबी बनाते हैं, उससे जो है बड़े बड़े काम लेते हैं। इसी तरह खुदावंद जो है जब अमाउस को चुनते हैं तो कहते हैं कि खुदावंद ना तो मैं नबी हूं ना नबी जात से हूं, मैं तो गोलरों को चराने वाला हूं। खुदावंद उससे भी चुनते हैं। खुदावंद जो है इवन अपने शिगिर्दों को, कोई मसूल लेने वाला है, कोई मच्छियां फड़ने वाला है, कोई ऊंजी शक करने वाला है तोमा, और कोई जो है मसीहा भी कत्ल करने वाला है शाऊल, जो पलूस बनते हैं। लेकिन याद रखें कि जब खुदावंद चुनते हैं, जिसे खुदावंद चुनते हैं उसे कुव्वत भी देते हैं, जिसे खुदावंद कुव्वत देते हैं उसे इख्तियार भी देते हैं, और जिसे इख्तियार देते हैं उसको हदायत भी देते हैं, इंस्ट्रक्शन भी देते हैं। ऐ नहीं कि खुले वाह जो दिल कर दे करी जा, ऐ नहीं, हदायत देते हैं कि ये करना है, ये नहीं करना। इसीलिए कलीसिया के असूल होते हैं, कोई भी फादर अपनी मर्जी ना नहीं कर सकता सब कुछ। अब ये पाकमा मिसाल ले लें कि पाकमास की, फादर खुद जो है पाकमास के सारे जो है रूल और रेगुलेशन तब्दील नहीं कर सकता। फादर नहीं ये कह सकते कि आपने कब खड़े होना है, कब बैठना है। ये कलीसिया की तालीम है। इसीलिए आज खुदावन जो है कहते हैं कि तुम सब भी चुने गए हो, हम में से हर कोई चुना गया है। एज अ काहिन चुना गया है, कोई एज अ क्वायर चुना गया है, कोई एज अ यूथ चुना गया है, कोई एज अ रोजरी ग्रुप चुना गया है, कोई एज अ ऑल्टर सर्विस चुना गया है, कोई जो है फर्क ग्रुप मेंबर के तौर पर चुने गए हैं, और हम में से हर कोई मसीह होने के लिए चुना गया है। याद रखें, जब हम चुने जाते हैं तो खुदावंद हमें कुव्वत भी देते हैं, कुव्वत के साथ जिम्मेदारी भी देते हैं। जो चुने जाते हैं उनका हिसाब भी सख्त होता है। याद रखें, हमें से जो चुने गए हैं, हम भी सब तो ज्यादा चर्च दे विच अहम कौन होंगे? फादर होंगे ना। फादर का ज्यादा सख्त हिसाब होना है। अगर हम गलती करेंगे, क्योंकि हमें ज्यादा तरबियत दी गई है, हमसे ज्यादा तकाजा किया जाएगा। अगर ये ग्रुप मेंबर गलती करेंगे तो आम मोमिनीन से इनसे ज्यादा तकाजा किया जाएगा। और इसी तरह मोमिनीन भी, आप भी अगर आप गलती करेंगे या कोई गैर कौम गलती करेगा तो आपका हिसाब ज्यादा सख्त होना है, क्योंकि आपको तालीम दी गई है, आपको हिदायत दी गई है, आपको निजात का पैगाम पहुंचाया गया है, आपको अंजील की बिशारत दी गई है, आपको हक और नाहक में फर्क बताया गया है, आपको सच और झूठ में फर्क बताया गया है, आपकी तरबियत की गई है, और आपको खुदा ने इख्तियार दिया है कि आप खुदा के बेटे और बेटियां बन सके, खुदावंद यीशु मसीह के भाई और बहन बन सके। जब इख्तियार दिया है, जिम्मेदारी दी है, तो हमें अपने चुनाव का एहतराम भी करना है, हमें अपने चुनाव के मुताबिक जिंदगियां भी गुजारनी है, और खुदावंद ऐसे मजदूर बनना है जो खुदा की मर्जी को जाने, जो खुदा की रहनुमाई पर अमल करें, जो हक और सच की बात करें, और जो मसीह के साथ की तरह जिंदगी गुजारें, जो कहता है कि बस तुम्हारा मिजाज वही है जो मसीह खुदावंद का है। मसीह खुदावंद के वसीला से